हाँ, जब मक्के से मदीने की तरफ हिजरत की, जब आप मदीने पहुंचे, तो जब मदीने आप पहुंचे ना, तो वहां पर जब छोटे छोटे बच्चों ने, बुजुर्ग ने, जवान ने, सब ने हाथ में तब उठा रखी थी, तवज्जो रखना, तवज्जो चाहता हूँ, हाथ में तब उठा रखी थी, जब आप भी आमद हुए तो उन्होंने क्या कहा कि तराए Thank you.
کی محمد سے وہاں نے تم تیرے ہیں توجہ چاہتا ہوں کی محمد سے وفا تو نہیں تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں اور محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے محمد کی محبت علامہ محمد کالتی ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے محمد کہے چھوڑ کر جانے والے لانا گزارا تو تم کیا کرو گے ہمیں تو چلو تم خدا ہی کروا دو اگر خدا نہ مانا تو پھر کیا کرو گے بعد اور سرد میں مدینہ کے لیے میں نوازتا ہوں ثانیہ اور مسفرہ سے کہ وایا کے بعد سرد میں ہمیں نہ کیا نظرہ پیش فرمائے دور دیتا پڑے گا